17 जुलाई 2018 को तहसील इशकमन के गांव बरसवात नाले में ग्लेशियर फट जाने के बायस सैलाब आया, जिसने दरियाई हनिसरा यानी कुरुम्बर को तकरीबन 2 घंटे के लिए ब्लॉक किए रखा, जिससे पानी का बहाव रुक गया और उसके नतीजे में मस्नूई झील वजूद में आई। सैलाब से कबल इस झील के मुकाम पर एक सरकारी स्कूल, एक पुल और 42 ग्रहण आबाद थे, जो 2 घंटे के अंदर अंदर दरियाबुर्द हो गए। यहाँ के मकीनों ने बाकर जान बचाई। इनकी तमाम जमा पूंजी में रहायशी मकानात सैलाब की नज़र हो गए। सूबाई हुकूमत और एनजीओ आकाह ने फौरी रिलीफ का काम शुरू कर दिया और मुतासरीन की बहाली का काम ताहाल जारी है। 1 साल गुजर जाने के बाद भी चंद बुनियादी मसाइल ताहाल हल तलब हैं। आइए जानते हैं मुतासरीन बरसवत का हाल अहवाल उनकी अपनी ज़बानी। तो 17 जुलाई 2018 से जब सैलाब यहाँ आए हुए हैं, तो हमारे ये गाँव बहुत ही मुतासर हुआ है। इसमें टोटल 42 घराने जो है सारा वाश हो गया था, और उसके बाद यहाँ की चैनल कट गया था, यहाँ की फसलें लोगों का तबाह हो गया था। उसी दौरान इदारा आका वालों ने हमें जो है 42 घराने के लिए हमें शेल्टर बनाया है। हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने भी हमारे लिए 60,000 रुपये और टेंट उस वक्त जो है ना मुहैया किया है। और इसी वक्त हमें जो मुश्किलात है, जो 42 घराने इस वक्त बहुत ही मुतासिर है, उनके पास ज़मीनें नहीं हैं, उनके पास घर नहीं है, एक शेल्टर से शायद हमारे मुस्तकबिल जो है नहीं होते है। तो हमें गवर्नमेंट से भी गुजारिश करते हैं और इदारे से भी गुजारिश करते हैं कि हमें ज़मीन के बंदोबस्त करें और हमें घर का भी बंदोबस्त करा जाए। दूसरा गुजारिश हम गवर्नमेंट से भी करते हैं और इदारे से भी करते हैं कि ये आवर हाल ये गाँव जो है इस वक्त पानी से बहुत मुतासिर है। यहाँ पानी नहीं है, लोगों ने काश्त किया है, गंदुम का काश्त किया है, आलू का काश्त करना है, और इस वक्त हमारे पास पानी बहुत ही किल्लत है, बहुत ही मुश्किल है, जहाँ वहाँ तक कि मतलब हमारे पास पीने के पानी भी नहीं है। तो हमारे गुजारिश ये है कि हमें यहाँ के फौरी पानी का बंदोबस्त किया जाए, ताकि हमारे मुस्तकबिल जो है दोबारा जो ज़मीन बचे हुए उसको हम काश्त करेंगे और कर चुके हैं, उनसे हम फसल जो है फ़ायदा ले सकते हैं। तो ये हमारा गुजारिश है। इस वक्त हमारा गाँव जो हो चुके हैं, हमारा ज़मीन इसी तरह रह गया, रोड हमारे पास नहीं है। सबसे पहला हमारा पानी का मसला है। अभी तक न गवर्नमेंट हमारे पास आते हैं, DC भी आए हैं, कमिश्नर भी आया है, AC भी आया है, किए किसी ने भी कुछ नहीं किए। बताया है हम करेंगे, अभी तक किसी ने कुछ नहीं किए, क्योंकि हम फुदों पर ना तो यहाँ से चले जाते हैं। इधर ने यही शेल्टर बनाया, बाकी इधर ने कुछ नहीं बनाया। वो सारा वो टेंडर दिया, वो अभी सड़ गया है, उस हमारा गुजारा नहीं चलता है। हमें वादा किया था हम मार्च में आकर शुरू करेंगे, अभी तक किसी का कोई पता नहीं सर। खुदा हाफिज। پتت ساکن دی بیگار دی تیکی بودی ال جای زمین بیت ساکن است ما خون بار ساکن دت چه داشیل چرا اب مردیم ساکن دت کی ال جای ساکن است حق بی گزاران ساک کی مربونی سر کو مرد زمین ساکران کو مرخون ساکران د ساک در رسن دت یی شیل چر سپروش نه وست نه درد مال نه یت نه پیت نه کورنر هچ نست رم بو پتر یی ال جای بدا بنست اوش بیگار Они совмирбоны, кумр сакр юнд сакр хыш. Дан сакр юб к нас по зминке куин тат врытен, то есть поцар нас тат врытен, ки куин ги мангяйте, а дас альгяйте юбка бар нас. Эрнан год швоск. Не вспомнир боник сакатум сабр гизорыш царенки, цак нечи нас. Ан то дым бат бы и дораш сакр харча ран цакски дора харча. Ан гар бы сакан хаточи нас. سیل وزدی تا ساکه تام بود بنشینگ نباس وزدی. یه جان آخری دل تاگ دل خزا زمان بنشتی. نخ مال آل باس وزد نخ چیز با کچا کسا نخ بود. نی بود ساک نه چیز نست. میرے نام سایما غلام ہے. میں گاؤں برسوت سے تعلق رکھتی ہوں. ہمارے گاؤں میں سیلاب آیا تھا, اس نے تباہی مچا دی. ہمارے لیے پانی کا بہت مسئلہ ہے, اس لیے گلگت بلتستان کے حکومت سے گزارش ہے کہ ہمارے پانی کا مسئلہ حل کرے, اور ہمارے لیے تعلیم کا بھی بہت زیادہ مسئلہ ہے, اس لیے ہمارے لیے تعلیم کا مسئلہ بھی حل کرے.
آپ پامیر ٹائم کی جو نمائندہ ہمارے پاس آئے آپ کی بہت بہت ہی شکریہ ہے. تو گزشتہ سال یہ بدسوت کی نالے جو گلیشیئر پگھلنے سے یہ بدسوت کی حدود سے لے کر آگے مترمدان تک جو تباہی کی ہیں, تو یہ درجات بھی اپنے بحثیت کے مطابق ہمارے اعلان کیا ہے اور حکومتی غزر ڈی سی او کے طرف سے بھی مدد ہوا ہے. ہم ان کی اور سب آپ کی سب کی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ یہ بے شمار مسائل ہیں اور اس میں بدسوت گاؤں کی اوپر جو آبائی گاؤں تھا زمانۂ قدیم سے آباد لوگ ہیں. ہم اپنے حکمت الوقت سے بھی یہ درخواست کرتے ہیں آپ کے ذریعے سے کہ ہماری مدد سب سے پہلی ہم جو میرے تعلق بورڈ سے ہے اور میں قروم بر السو کی چیئرمین عہدے بھی میرے پاس ہے. تو اس وقت ہمارے جو بڑے مسائل ہے دیکھو ابھی تو یہ گلیشیئر پگھلنے شروع کیا ہے, یہ پانی بھی ہانی شروع ہو گئی. بدسوت سے آگے سر ہم روڈ کی متاثر ہے, ہمارے جو زمینیں ہیں وہ تو ہے ہمارے پاس لیکن نہیں ہونے کے برابر ہے. گزشتہ سال بھی ہمارے آلو فصل ڈوب گیا اور اسے فائدہ نہیں ہو گیا. اس وقت ہم کافی چند لوگ, میں خود بھی شامل ہوں, زاری بینک کے ڈیفالٹر ہیں, اس کو پورا کرنے کے لیے ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے. آپ کے ذریعے سے میں اپنے حکمت الوقت غزر ڈی سی او سے اور چیف سیکرٹری صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں یا ہمارے لیے ٹائم دے دے یا ہمارے وہ مورگیج جو زمین ہے اس کو لے لے. اس سے علاوہ جیل بھیجنا بھی حکمت الوقت کے کام ہے, ہم نے بطور قرضہ لیا تھا. تو بدسوت میں سر یہ 32 گھر اس جھیل کے اندر ڈوب گیا ہے اور نیچے کی طرف جو ہے یہ بلہنس کے حصہ ہے, یہاں اسی آبادی میں اسی ڈلوان میں ایک 14 گھرانہ یہاں ڈوب گیا تھا. ان کو بھی حکمت الوقت کی طرف سے کچھ ریلیف ملا ہے جو کہ ان کی ضرورت اس سے پورا نہیں ہوتا ہے. پامر ٹائم نمائندے کریم صاحب آپ کی وسادت سے گزارشات ہیں کہ مزید ہمارے یہ روڈ کے لیے اگر بندوبست نہیں کیا تو 3 مہینے کے اندر اندر ہمارے جمع پونجی راشن جیسے مہنگے اخراجات وہ ختم ہوں گے. نہ ہمارے پاس میڈیسن کی کوئی, ہمارے پاس ہاسپٹل بے شک ہے, یہ میڈیسن بھی بند ہوں گے. اس وقت لوگوں کے لیے بڑے مسائل پیش آئیں گے. ہمارے حکومت ہم اس سے انکار نہیں کر سکتے ہیں, ہمیں تو مدد دیا ہے لیکن جو ضرورت زندگی ضرورت ہے وہ پورا نہیں ہو چکا ہے سر. اس وقت یہ بدسوت نالے سے آگے پیخین تک کم سے کم 215 گھرانہ ہے. بدسوت نمبر 1 شامل ہے, دوارداس نمبر 2 ہیں, آگے گنج آباد بازار کٹو اور آگے بورت یزبم بالا یزبم پائین, یہ چندی گاؤن مترم دان اور بخ پیخین یہ متاثر ایریا ہے سر. اور گنج آباد سے اوپر ہم روڈ کے متاثر ہے, اس سے نیچے یہ پانی کا بھی متاثر ہے. ان کی جو مارگیج زمین تھا وہ بھی ڈوب گیا ہے. چند ایسے گھر ہیں کہ ان کی زندگی اللہ سے بہتر, اللہ سے سوائے اور کسی کی ان کی زندگی کے بارے میں علم نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام وسیم اکرم, میں بلہن سے تعلق رکھتا ہوں. گزشتہ سال کے سیلاب 2018 میں ماہ جولائی کے سیلاب میں ہمارے گھر بھی گیا ہے. ہم بلہن سے تقریباً 10-12 بندے اسی سیلاب میں ہمارے گھر دریا بورت ہوئے ہیں, جو کہ سرکار نے ہمیں صرف 60,000 روپے فی گھرانے کے حساب سے متاثرین کو دیا ہے. لیکن 60,000 سے ابھی موشخانے بھی نہیں بنتے ہیں. لیکن سرکار سے ہمیں یہ گزارش ہے کہ ہمیں اس کے بعد بھی ہمارا حال اور ہمارے بارے میں سوچے, کیونکہ 60,000 روپے سے اس وقت کوئی کچھ بھی نہیں بنتا ہے. ہمارے زمینیں اور ہمارے گھر جو سیلاب میں گیا ہے تو ہمیں بہت نقصان ہوئے ہیں. اس وقت ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, صرف ایک شیلٹر کے علاوہ اور ادارے والے کے راشن کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور چیز باقی نہیں ہے. تھینک یو, بڑی مہربانی. ہاں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام دولت محمد ولد نیاز محمد ساکن بدسوت کا متاثر ہوں. جو میرا پورا جو زمین تھا وہ ڈوب کے ختم ہو گیا اور گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے 60,000 روپے کا معاوضہ ملا, ٹینٹ اور کچھ اخراجات بھی تھا. اور بعض جو ہم
کہتے ہیں کہ حکومت اس کے بارے میں کچھ نہیں کیا ہے لیکن وہ نہیں تو بہرحال جو کچھ ہوا ہے تو ہوا ہے لیکن ہم جو متاثر ہے اس وقت بہت مجبوری میں ہے بچے پڑھتے ہیں ان کے فیس وغیرہ جو ہے ہمارے اوپر ڈیو ہے اور بینک سے جو قرضے ہم نے نکالا ہے وہ بھی ہمارے اوپر ڈیو رہ گیا ہے اور بچوں کو آگے پڑھانے کے لیے ہمارے پاس اس وقت کوئی گنجائش نہیں ہے گزشتہ سال جولائی میں یہ بدسوات نالے میں آنے والے طوفان کی وجہ سے 42 گھرانے متاثر ہوئے تھے اب تک ہم نے دیکھا ایک سال کے بعد یہاں پہ تقریباً ایک سال ہونے کو آئے ہیں یہاں پہ 42 خاندانوں کو کچھ ادارے کی طرف سے شیلٹرز فراہم کیے گئے ہیں لیکن یہاں ان لوگوں کا مین مسئلہ جو ان کے مکینوں کے مطابق یہ ہے کہ پانی کا مسئلہ ہے فصلیں ان کی متاثر ہو رہی ہے اس سال ان کے لیے فصل کے لیے پانی نہیں مل رہا ہے درخت سوکھ رہے ہیں فصل ختم ہو گئی ہے ان کے اس کے علاوہ پینے کے لیے ان کے پاس پانی بڑی مشکل سے دور دراز ایریے سے لاتے ہیں اس کے علاوہ روڈ ایکسیس نہیں ہے ان کا لہٰذا ان کا مطالبہ یہ ہے کہ حکومت وقت پانی کی سپلائی کو یقینی بنائے کریم رانجھا بدسوات